अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सबका खैर मकदम है कश्मीर न्यूज़ सर्विस में। मैं हूं आपकी मेज़बान तरन्नुम खांडे। नाजरीन, कश्मीर न्यूज़ सर्विस में आज आपकी मुलाकात कराएंगे जम्मू कश्मीर के साबिक वज़ीर और पीपल्स डेमोक्रेटिक फ्रंट के चेयरमैन हकीम मोहम्मद यासीन साहब से। इनसे बात करेंगे, इनसे कुछ वादी कश्मीर की हालात व वाक़ात पर बात होगी, कुछ सियासत पर बात होगी और कुछ इनकी भी हम राय जानेंगे। सबसे पहला खैर मकदम है आपका कश्मीर न्यूज़ सर्विस में। शुक्रिया, थैंक यू। सर, आपसे जानना चाहूँगी कि आप किसी पीएचडी की अलायंस के साथ नहीं हैं, उस चीज़ को आप किस तरह देखते हैं? इस बारे में मैंने कई बार आप लोगों से बात की और उसके वजूहात बता दिए। तो पीएचडी तो एक कुछ पार्टियों का एक मजमा है, तो वो अलग बात है। यहाँ जमहूरी सिस्टम में हम रहते हैं, यहाँ हर एक को बात करने का बिल्कुल अपना हक है। इसलिए मैंने अपनी पार्टी को, जो पीडीएफ के नाम से जानी जाती है, बहुत ही कम अरसा हुआ इसको बनने में, तो अब उसको कायम दायम रख कर जो हमारा अपना प्रोग्राम है, पार्टी प्रोग्राम है, लोगों के हित में, एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में, सियासी, समाजी, इक़्तिसादी, उसी पर हम अमल पैरा है। और उनका जो है तो हम किसी के ख़िलाफ़ नहीं है, हर एक को अपनी राय कहने का, जानने का हक है। तो इसीलिए मैं दूर भी नहीं हूँ और उनकी मुखालिफ भी नहीं हूँ। तो उनका एक है अपना और हमारा अलग है अपना। आपको नहीं लगता कि भाजपा की जो सरकार है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग हेड लेके है और आपकी पार्टी बिल्कुल नई नहीं है? आपको क्या लगता है कि भाजपा, अगर वादी कश्मीर में इंतखाबात होते हैं तो उनका किस तरह से रीच आउट रहेगा एज कम्पेयर टू योर पार्टी? देखिए, हम एक जमहूरी सिस्टम में रहते हैं, लोगों को अपनी राय देने का हक है। वो जिसको भी मुंतखब करे, लोग ही फैसला कौन है। पार्टियां नहीं होती हैं, बल्कि लोग होते हैं। पार्टी कितनी भी मजबूत हो, प्रोग्राम और मामलात और कारकर्दगी को मद्देनज़र रखते हुए लोग अपने नुमाइंदों को चुनते हैं, पार्टियों को चुनते हैं। और आपको मालूम है कि ये जो 5 अगस्त 2019 को जो एक नई तब्दीली उन्होंने लाने की कोशिश की, उसके नताइज आपके सामने हैं। बल्कि जो उन्होंने कहा था कि ज़ीरो टॉलरेंस के बारे में, डेवलपमेंट के बारे में और सियासी इस्तेकाम के बारे में, तो आपने देखा कि बिल्कुल अभी ऐसी कोई सूरत नहीं दिखाई दे रही है कि जम्मू कश्मीर में ख़ासकर वेले में कुछ तब्दीलियाँ आई हैं। बल्कि रोज़मर्रा के मसाइल जो है, लोग एलिनेशन की तरफ बढ़ रहे हैं। इस वजह से कि उनके पास अपनी चुनी हुई सरकार नहीं है, चाहे किसी की पार्टी हो। एक अवामी हुकूमत का एक तरीक़ाकार अलग होता है। गवर्नर राज कितना भी मौसर हो, अच्छा हो, मगर मुतबादिल नहीं हो सकता है जमहूरियत का। तो इसी तरह ये है कि जितना जल्दी मुमकिन हो सके कि उनको इलेक्शन कराने चाहिए, ताकि लोग जिस दलदले में फंसे हुए हैं, आप देख रहे हैं कि बेरोज़गारी का सबसे बड़ा चैलेंज है, बड़ा मसला है। और करप्शन, जिसके बारे में कहा गया था हम इसको करब करेंगे, आप देखते हैं कि जितने सिलेक्शंस हुई, बज़ात खुद बोर्ड भी इनके हैं, मेंबरान भी इनके हैं, सिलेक्शन भी इनका है, और इसको कलअदम करना भी इन्हीं का है। तो ये अक्कासी करता है कि करप्शन बढ़ ही गया, कम नहीं हुआ। अक्सर लोगों का सवाल है कि आपने अलहदगी क्यों चूज़ की? अगर सारे जो पॉलिटिकल पार्टीज़ यहाँ की, उन्होंने एक अलायंस सिस्टम क्रिएट किया, लोग जानना चाहते हैं कि आपने ये वाहिद रास्ता इख्तियार क्यों किया? वाहिद रास्ता नहीं है। हम जहाँ भी, हमारा जो मंशूर है लोगों का काम करना जी। मंशूर, उनको जो 2 पार्टियां हैं और कौन है, पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस, और तारिगामी साहब वो एक आदमी है। तो और कौन सी बड़ी पार्टियां हैं जो आपस में जुड़ गई हैं? यहाँ तो काफ़ी पार्टियां हैं, कांग्रेस भी है, दूसरे भी है, अपने भी है, पीसी भी है। तो हर एक को अपना हक बनता है कि वो अपना मंशूर, बाकी हम 370 के ख़िलाफ़ नहीं है। हम कश्मीर की जो इनफरादियत थी उसके साथ साथ है, जो भी उसका सपोर्ट करेंगे, हम उनको सपोर्ट करेंगे, उनको सपोर्ट देंगे। जो इस चीज़ को मजबूत करने की कोशिश करेंगे, वापस लाने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल मामला जो सुप्रीम कोर्ट में पड़ा हुआ है,
سب جوڈس ہے، اس پر چرچا زیادہ نہیں کی جا سکتی ہے، اور ہمیں پوری امید ہے کہ انشاءاللہ جس مقصد کے لیے ایک یہ سسٹم بنا تھا، تو عوام کی رائے کو مد نظر رکھتے ہوئے، لوگوں کو جذبات کو مد نظر رکھتے ہوئے کورٹ سے ہمیں توقع ہے کہ یہاں کے لوگوں کو ضرور انصاف ملے گا۔ حکیم صاحب، ایک اور بات جاننا چاہیں گے کہ اگر فیوچر میں کوئی الائنس سسٹم ہوتا ہے آپ کی پارٹی کے ساتھ، تو کیا آپ تب بھی ایز اے انڈیپینڈنٹ لیڈر لڑیں گے یا آپ کسی الائنس کے ساتھ جانا چاہیں گے؟ دیکھیے، اب یہ وقت ہی فیصلہ کرے گا، قبل از وقت کچھ کہنا بالکل ٹھیک نہیں ہے، تو وقت ہی بتائے گا کہ لوگوں کے ہت میں جو بات رہے گی، لوگوں کی مسائل، بے روزگاری، یہاں کی انفرادیت، یہاں کے تشخص، تو کسی کے بھی ساتھ بھی لوگوں کے معاملات کو حل کرنے کے لیے ہاتھ ملانا پڑے گا، وہ الگ بات ہے، اور سیاسی سسٹم جو ہے وہ ہمارا اپنا الگ ہے۔ جی، وادی کشمیر کی کئی ساری سیاسی جماعتیں، انتخابات کا تو پتہ نہیں ہوں گے کہ نہیں، لیکن آج کل پولیٹیکل ایکٹیویٹی اگر گراؤنڈ زیرو پر دیکھیں تو کافی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اس والے سے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہاں کی سیاسی جماعتیں خالی اپنا ریچ آؤٹ بڑھانے کے لیے، لوگوں کا وہ جو بھروسہ ہے وہ واپس لانے کے لیے وہ سب کر رہی ہے، یا کوئی وہ چاہتی ہے کہ واقعی میں وادی کشمیر کے اندر جو ہے انتخابات منعقد ہونے چاہیے؟ جہاں تک انتخابات کا تعلق ہے، اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں، دیر بدیر الیکشن ان کو کرانے ہی کرانے ہیں، اور ہر ایک کا جو ریچ آؤٹ آپ نے بتا دیا، سب کوشش کرتے ہیں اپنی پارٹی کو مستحکم بنانا، اپنا پروگرام لوگوں کے پاس پہنچانا ہے۔ تو الیکشن مجھے لگتا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن کا ایک اپنا منشور ہے، معاملہ ہے، وہ کب کرائیں گے، مگر ہماری استدعا ہے آپ کے اس پروگرام کی وساطت سے کہ جتنا جلدی ممکن ہو سکے لوگوں کے معاملات، مشکلات، چاہے وہ اقتصادی طور ہو، سیاسی طور ہو، ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے ہو، بے روزگاری کے سے، لا اینڈ آرڈر کے معاملے کی وجہ سے ہو، سرکار کو چاہے کہ وہ پیش قدمی کرے اور یہاں پر جتنا جلدی ممکن ہو سکے الیکشن منعقد کرانے کا اہتمام کرے۔ دیکھیں تو کئی ساری سیاسی جماعتیں 370 اور 35 کے ہٹ جانے کے بعد کافی ساری سیاست کر رہی ہے، وہی اگر دیکھیں تو کئی ساری سیاسی جماعتیں یہ کہتی ہیں کہ ہم کورٹ کے ہت میں جا کے اس 370 کو واپس لائیں گے، اور کئی ساری پارٹیاں کا یہ بھی موقف ہے کہ 370 ہٹ گیا تو اب واپس نہیں آئے گا۔ لیکن آپ کی پارٹی جو ہے کیا سٹینڈ ہے؟ دیکھیے، یہ میں اس پر بہت کچھ بولنا چاہتا تھا، مگر وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے ابھی ہم واچ ہی کرتے ہیں کہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم لوگ ہی ذمہ دار ہیں اس کے، پہلے اگر ہمیں ماننا پڑے گا، وقتاً فوقتاً ہم ہی نے جو اپنے خصوصی مفادات کے لیے، ذاتی مقصد کے لیے اس کشمیر کانسٹیٹیوشن کو تہس نہس کرنے کی کوشش کی، وقتاً فوقتاً، بانگ دہل میں کہتا ہوں۔ آپ دیکھیں کتنی ترامیم ہم نے اس میں کی، اب کیا رہا تھا ادھر 370 میں، باقی کیا کہ ہمارے پاس پرائم منسٹر تھا، صدر ریاست تھا، آپ دیکھیے کب اس کو یہاں سے ہٹایا گیا۔ یہ اسی وقت سے شروع ہوا، اس ہمارے اپنے جو یہی اسی پارلیمنٹ نے دیا تھا، ہمارے بڑے بڑے لیڈروں نے، پنڈت جواہر لال نہرو نے، ہمارے شیخ صاحب نے، مہاراجہ ہری سنگھ نے، جو ایک ڈھانچہ بنا ہوا تھا اسی ایگریمنٹ کے تحت انہوں نے ایک وابستگی کی تھی، ایک اسپیشل سٹیٹس ملا تھا جموں کشمیر کو۔ بدقسمتی ہے کہ اس کو انہوں نے وقتاً فوقتاً ہر ایک نے اس میں مداخلت کی اور کمزور کرنے کی کوشش کی۔ تو اب چاہیے ہمیں کہ لوگوں کو بالکل سچ بتائے کہ جتنا ہم الیکشن میں ایک بات کہتے ہیں اور الیکشن کے بعد کرسی پر برجمان ہو کر ہم دوسری بات کہتے ہیں، میں ان لوگوں کی ذکر نہیں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ایک الگ سٹینڈ ہوتا ہے، اس کے بعد دوسرا سٹینڈ ہو۔ کئی موقع ملے ہیں کہ ہم اب اس 370 کو پرمنٹ بنائے، لیکن کسی نے نہیں بنایا، بلکہ عارضی ہے۔ اور اب ایک موقع ایسا آیا کہ اسی پارلیمنٹ میں، ہاں ٹھیک ہے کہ بھاجپا سرکار کو ایک اکثریت ملی، اس اکثریت کے بل بوتے پر انہوں نے ہٹا دیا۔ ہم اس کو ٹھیک نہیں مانتے ہیں کہ ٹھیک کیا، بلکہ اس سے شک و شبہات ہی
پیدا ہوئے آپس میں، دوریاں ہوئی. تو جتنا ممکن ہو سکے کہ جو کچھ ابھی بچا ہے اور بچانے کی کوشش کرنی چاہیے. جموں کشمیر ایک سینسٹیو اسٹیٹ ہے. ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے یہاں کے لوگوں کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے. جی بہت شکریہ آپ کا کشمیر نیوز سروس کے ساتھ جڑنے کے لیے. تو یہ تھے ہمارے ساتھ جموں کشمیر کے سابق وزیر اور پیپلز ڈیموکریٹک فرنٹ کے صدر حکیم محمد یاسین صاحب، جن کا یہ ماننا ہے کہ وادی کشمیر کے لوگ امن پرست ہے اور یہاں تعمیر و ترقی چاہتے ہیں. تو ناظرین، آپ بنے رہیے کشمیر نیوز سروس کے ساتھ. مجھے دیجیے میرے ساتھی کے ساتھ اجازت. اللہ حافظ.